नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही तवील काबीना का इजलास, उस काबीना के इजलास में क्या क्या फैसले हुए और फिर उनकी इम्प्लीमेंटेशन और उसका असर पाकिस्तान की सियासत पे क्या पड़ेगा, ये आज के व्लॉग में एक नुक्ता तो ये डिस्कस करना है। दूसरी बात ये है कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास पिछले दिन हुआ, उसका कंपैरिजन करना है कि इमरान खान के दौर में जब नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ तो उसके नताइज और इसके नताइज क्या निकले हैं और इसका इम्पैक्ट क्या बना। तीसरी बात यह है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल मजीद बहरान में, उनके मजीद पर काटने का इंतज़ाम किया जा रहा है। इस हवाले से चीफ जस्टिस अब बड़ी तेज़ी से कुछ बेंचेस ऐसे बना रहे हैं जो हम ख्याल ना हो, जिनको कभी कोई किसी बेंच में शामिल नहीं किया। जस्टिस मंसूर, जस्टिस काजी फाइज ईसा या आफरीदी, उन सबको फटाफट वो मुख्तलिफ बेंचेस में शामिल कर रहे हैं। लेकिन अब देर हो चुकी है, चिड़ियाँ खेत चुग चुकी हैं और पुलों तले बहुत सा पानी बह चुका है। अब इस तरह के हंगामी इक़दामात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अब काबीना, इस्टेब्लिशमेंट, सिक्योरिटी एजेंसीज सब एक नुक्ते पर मुत्तफ़िक हो गए हैं और वो सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में वो नुक्ता बड़ा वाज़ेह हो गया है कि गुज़िश्ता हुकूमत ने दहशत गर्दों को रियायत दी, उन्हें रिहा करवाया और मुल्क में बदअमनी की साजिश की। अब जो उसका सहूलतकार है वो इस अलामिये को बार बार पढ़े, एक एक नुक्ता पढ़े और फिर उसके बाद समझ ले कि अब क्या होने वाला है। पहले बात कर लेते हैं जी वफाकी काबीना के इजलास की। काबीना का इजलास बहुत अहमियत का हामिल था और इसके अंदर जो लोग थे जाहिर है वो भी अहमियत के हामिल थे। बुनियादी नुकात दो डिस्कस होने थे। इलेक्शन पंजाब में हो रहे हैं या नहीं, और इलेक्शन के लिए फंड्स दिए जा रहे हैं कि नहीं दिए जा रहे। दूसरा नुक्ता था कि वो जो एक पार्लियामेंट ने बिल मंजूर किया, उस हवाले से क्या अब दोबारा सदर मुमलिकत ने तो वो वापस भेज दिया, अब उसको दोबारा सदर मुमलिकत के पास भेजना है। उसके लिए चीज़ों को स्ट्रेटजाइज करना था और उसका तरीका वारदात उस पर बात करनी थी। पहली बात, पंजाब के इलेक्शन के हवाले से इलेक्शन कमीशन को झंडी दिखा दी गई। उन्होंने कहा भाई हमारे पास कोई फंक्शन नहीं है और इलेक्शन के फंड इलेक्शन कमीशन को नहीं दिए जा सकते। अच्छा, ये बहुत अहम नुक्ता है, इसलिए कि इलेक्शन कमीशन अगर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से मजबूर भी हो जाए कि इलेक्शन करवाने हैं तो उसने वफाकी काबीना की मंजूरी से ही पैसे लेने हैं और उन पैसों की मदद से ही इलेक्शन कराना है। अब काबीना के इजलास में ये बात हो गई है तय कि हमारे पास तो पैसे नहीं है और ये मामला पार्लियामेंट में पेश किया जाए। तो पार्लियामेंट में तो जाहिर है इमरान खान साहब खुद अपनी पाँव पर कुल्हाड़ी मार चुके हैं। पार्लियामेंट को वो जूते की नोक पे रखते थे, इस्तीफे लोगों के मुंह पे मारे। अब वो पार्लियामेंट से बाहर है। अब पार्लियामेंट जाहिर है अपनी मर्जी के फैसले करेगी, तो वो फैसले जो हैं वो अब सबको नज़र आ रहे हैं। इस सूरत हाल में क्या हो सकता है? इस सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट कह सकती है कि हमने तो हुक्म दे दिया, वज़ीर आज़म को हुक्म दे दिया कि भाई आप इलेक्शन कराएं, तो ये फंड शंड अरेंज करना आपकी जिम्मेदारी है। वज़ीर आज़म और काबीना ये कह रहे हैं कि हम फंड नहीं दे सकते। अच्छा, अब इस सूरत हाल में जब फंड्स नहीं दिए जाएंगे तो फिर अदालत में वज़ीर आज़म को तलब किया जा सकता है और तलब किया जाएगा, और उस दौरान अचानक से कोई फैसला सुना दिया जाएगा कि हम वज़ीर आज़म को फारिग करते हैं और इंटरम सेटअप बना देते हैं। ये वज़ीर आज़म को सूट करेगा, इससे कोई तौहीन नहीं होगी, कोई कुछ नहीं होगा।
یہ نکالے جائیں گے اس بیس پہ کہ الیکشن نہیں کرائے، جو کہ ایک متنازع فیصلے کی بیسس پر، اور فیصلہ اور مہنگائی کا کوئی ذکر نہیں ہوگا۔ انٹرم سیٹ اپ لایا جائے گا اگر، تو پھر اس کے بعد جو مہنگائی ہے اور جو ملک کی معاشی حالت ہے اس کو پھر انٹرم سیٹ اپ نہیں سنبھال سکتا۔ وہ جو نواز شریف صاحب لندن سے تقریریں کر کے کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، اس کے بعد جو آنے والا وقت ہے انہیں یوں لگ رہا ہے کہ ڈالر 500 کا ہو جائے گا اور پیٹرول 500 روپے پر لیٹر ملے گا۔ تو شہباز شریف کو تو اگر فارغ کرتے ہیں تو ظاہر ہے اسحاق ڈار بھی فارغ ہو گئے، چیف جسٹس بن جائیں وزیر خزانہ اور سنبھال لیں اس حالت میں ملک کو۔ تو یہ کسی کے بس کی بات نہیں ہے، یہ صرف ابھی شہباز شریف کو ٹاسک ملا ہے جس کا انہیں پولیٹیکل نقصان ہو رہا ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ظاہر ہے مہنگائی کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں۔ کم لوگوں کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ یہ مہنگائی عمران خان کے دور میں کیے ہوئے معاہدوں کی وجہ سے ہوئی۔ بہت کم لوگ اس بات کو سمجھ پاتے ہیں، کیونکہ 1 سال ہو گیا نا حکومت کو، تو انہیں بات سمجھ نہیں آتی۔ لیکن جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ درون خانہ بہت زیادہ شکر گزار ہے شہباز شریف کی حکومت کی اور پی ڈی ایم کی حکومت کی۔ آپ پوچھیں گے وہ کیوں شکر گزار ہے؟ ادھر غریب کو جوتے پڑ رہے ہیں، غریب آٹے کی لائنوں میں مر رہے ہیں، تو وہ کیوں شکر گزار ہیں شہباز شریف کے؟ تو اس کی ریزن یہ ہے کہ جس حالت میں عمران خان ملک کو چھوڑ کے گئے تھے، اس کے بعد جو کچھ ہونا تھا وہ اس سے بہت زیادہ خطرناک ہونا تھا۔ پاکستان معاشی تباہی کے دہانے پر پہنچ چکا تھا۔ سری لنکا بنانے کا عمران خان کا خواب، وہ جو ہے عمران خان صاحب جو ہیں وہ پورا تقریباً کر چکے تھے۔ ان حالات میں کوئی بھی حکومت لینے کو تیار نہیں تھا۔ آپ کو پتہ ہے لوگ پی ڈی ایم والے، زرداری صاحب، بلاول بھٹو، یہ بار بار کہتے تھے کہ ہمارا وزیر اعظم شہباز شریف ہوگا، اس لیے کہ جو بھی سب کو پتا تھا کہ جو بھی وزیر اعظم بنے گا اس کی سیاست ختم ہو جائے گی۔ شہباز شریف صاحب نے اس وقت اپنی سیاست کی، اپنی جماعت کی قربانی دی اور کسی نہ کسی طرح معاملات کو سنبھالے رکھا، ملک کا شیرازہ بکھرنے نہیں دیا، اور اب چیزیں کچھ بہتری کی طرف جا رہی ہیں۔ تو وہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بہت شکر گزار ہے کہ ورنہ جو چاہے جنرل باجوہ ہوتے، چاہے فیض حمید ہوتے، جس نہج پر ملک کو لے گئے تھے اس میں بچنا کچھ بھی نہیں تھا اور معاملات مزید دگرگوں ہونے تھے۔ تو وہ بڑے شکر گزار ہیں شہباز شریف کے۔ اچھا، تو پنجاب میں الیکشن نہیں ہو رہے کیونکہ کیبنٹ نے پیسے ہی منظور نہیں کیے۔ دوسرا، چیف جسٹس صاحب کے اختیارات پہ قدغن لگانے کی مزید کوشش ہو رہی ہے، اور اس بل پر بات ہوئی جس میں یہ معاملات کافی زیادہ خراب ہوئے، اور چیف جسٹس صاحب نے جس طرح یہ فیصلے دیے اب ان کے پر کاٹنے کا فیصلہ ہو گیا، اور وہی بل اور اس کے لیے اسٹریٹجائز کر لیا گیا چیزوں کو کہ وہ بل کس طرح پاس کروایا جائے گا اور کس طرح دوبارہ صدر مملکت کو دیا جائے گا۔ 10 دن کا جو وقفہ پڑے گا اس میں کیا سپریم کورٹ کوئی جذباتی قسم کا فیصلہ کر سکتی ہے، جس کے امکانات کم ہیں، کیونکہ چیف جسٹس صاحب کا رویہ بدل گیا ہے۔ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے یا نہیں ہوا، لیکن جو آنے والے بینچز کی تشکیل ہے، یعنی جنہوں نے کبھی 3 کے بینچ کے علاوہ کوئی فیصلہ کیا ہی نہیں ہے، تو وہ جناب قاضی فائز عیسیٰ کو بھی شامل کر رہے ہیں، جسٹس منصور کو بھی شامل کر رہے ہیں، اور جناب وہ شامل کر رہے ہیں یحییٰ آفریدی کو بھی۔ تو یہ جناب فیصلے ہو چکے ہیں، اور بڑی تیزی سے اب چیف جسٹس صاحب جو ایک فرعونیت دکھا رہے تھے، اب ان کا لہجہ جو ہے وہ اس طرح کا ہو رہا ہے کہ وہ منتیں ترلے کر رہے ہیں دوسرے لوگوں کی۔ تو لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہے، انہوں نے اس معاشرے میں جتنا بگاڑ پیدا کرنا تھا وہ بگاڑ پیدا کر چکے ہیں۔
جو سو موٹو کے اختیارات ہیں اس پر بھی بحث جاری ہے، اور اگلے چند دنوں میں آپ اس ملک میں وہ بہت کچھ ہوتا دیکھیں گے جو عدالتوں کے حوالے سے کبھی نہیں ہوا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔